أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سامعني أنا وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين ولما نجاهم من البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل قدار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا ولا مولود هو جاد من والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله مولانا حافظ زكريا صاحب سلفی کی تقریر سماعت فرما رہے تھے اب میں ایک ایسی ہستی کو آواز دینے جا رہا ہوں جن کی ذات محتاج تعارف نہیں اور صرف کلکتہ ہی نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں انہوں نے اپنی تقریر و علمی صلاحیت کا لوہا منوایا ہے اور آپ حضرات کے سامنے میں جتنی بھی ان کی تعریف بیان کروں وہ کم ہے اصل درجات میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں ان کی تعریف بیان کر سکوں ویسے تو تعریف ساری تعریف اللہ کے لیے ہے لیکن میں اب جس ہستی کو آواز دینے جا رہا ہوں وہ ناظم جمعیت اہل حدیث مغربی بنگال جن کا اسم گرامی فضیلت الشیخ مولانا محمد معروف سلفی صاحب کلکتہ لہذا ان کا موضوع تقریر ہے محرم الحرام اسلامی پس منظر میں لہذا آپ حضرات ان کی روحانی و بصیرت افروز تقریر سماعت فرمائیں گے لہذا میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ حضرت علامہ مولانا محمد معروف سلفی صاحب کو دعوت سخن دے رہا ہوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقال تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي
ہر قسم کی تعریف سارے جہان کے بالنہار اللہ رب ذل جلال و الاکرام کے لیے لائق و سزاوار ہے جس نے انسانوں کی ہدایت کے لیے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا. درود و سلام نادل ہو جملہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر، خصوصاً امام الانبیاء محبوب کبریا شافع روض جزا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن پر تکمیل دین و شریعت کا اعلان کیا گیا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشیمہ اور بہنوں، آج کے یہ پروگرام اصلاح معاشرہ کے نام سے منعقد ہو رہا ہے. اس کے انعقاد کرنے والی تنظیم الفلاح ایجوکیشنل سوسائٹی رشرا ہے. یقیناً اس دور میں اس قسم کی مجلسوں کا انعقاد کرنا قابل مبارک بات ہے کہ جس دور میں معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہو جائے، اگر کسی انسان کے دل میں اصلاح کی تمنا بیدار ہو جائے، سدھار کرنے کا ارادہ ایسے انسان کے ذہن و دماغ میں گردش کرنا شروع کر دے، یقیناً اس قوم کی بھلائی اور کامیابی کی ضمانت و علامت ہوتی. میرا عنوان کے تعلق سے اس بات کو آپ حضرات نے سماعت کیا ہے کہ محرم الحرام اسلامی پس منظر میں، یہ مہینہ محرم الحرام کا مہینہ ہے جس کے ذریعے سے اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے. ماہ محرم الحرام کے ذریعے ہی سے اسلامی سال کی شروعات ہوتی ہے. اسلام کی نگاہ میں محرم الحرام کی حیثیت کیا ہے، اور موجودہ دور میں مسلمانوں کی نگاہ میں محرم الحرام منانے کی صورت کیا ہے؟ بڑی سنجیدگی اور متانت کے ساتھ اس موضوع سے متعلق باتیں بیان کرنی بھی ہے اور اسے سماعت کرنے کی ضرورت بھی. محرم الحرام اسلام کی نگاہ میں کتنا اہم ہے، اس کا اندازہ قرآن مقدس کی آیات کی روشنی میں اور حدیث نبویہ کی روشنی میں لگانا کوئی دشوار کام نہیں ہوگا. اسی مناسبت سے خطبہ مسلمانہ کے بعد سورہ توبہ کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی گئی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے
آسمان و زمین کی تخلیق کے وقت سے ہی سال کے 12 مہینوں کا تذکرہ کیا ہے، جن 12 مہینوں میں سے 4 مہینوں کی قدر و منزلت، عزت و احترام، فضیلت و حرمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے علیحدہ سے بیان کیا ہے۔ ان مہینوں کا نام قرآن مقدس کے اندر تو موجود نہیں ہے، لیکن قرآن کی تفسیر کرنے والی شخصیت، قرآن کے معنی کو اجاگر کرنے والی ذات، قرآن کے احکام کو بیان کرنے والے انسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے بیان کردہ ان ایام کی یا ان مہینوں کی تعین فرما دی ہے اپنے حدیث کی روشنی میں۔ انشاءاللہ الرحمن اس کا تذکرہ بھی حدیث کی حوالے سے آپ کے سامنے کیا جائے گا۔ جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا ہے، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، یقیناً اللہ کے نزدیک سال کے 12 مہینوں کی گنتی اسی دن سے ہے جس دن سے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے۔ منہا اربعۃ الحرم، ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے عزت و احترام کے ہیں۔ فلا تظلموا فیہن انفسکم، ذالک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم، یہی درست دین ہے، ان مہینوں میں اپنے اوپر ظلم نہ ڈھانا۔ قرآن مقدس کی اس آیت میں سال کے مہینوں کی گنتی کا اعلان کیا اللہ تبارک و تعالیٰ، 12 مہینوں میں سے 4 کی خصوصی حرمت کا تذکرہ بھی کیا اللہ تعالیٰ، مگر وہ مہینہ کون سا ہے جن مہینوں کو الگ کیا گیا، جس کی فضیلتیں بیان کی گئی، جن کی حرمت کا اقرار کیا گیا، جن کے ادب احترام کا لحاظ رکھتے اس کا اعلان کیا گیا، وہ مہینے کون سے ہیں؟ اس کی وضاحت کہاں سے لائیں گے؟ وضاحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے۔ یہاں رک کے عقیدہ یاد رکھیے کہ قرآن بغیر حدیث رسول کے سمجھا نہیں جا سکتا۔ جب تک قرآن مقدس کی تفسیر میں حدیث رسول کو شامل نہ کیا جائے قرآن کا مفہوم نہیں سمجھ سکتے آپ۔ 4 مہینوں کی تعین اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں کی ہے، اعلان کر دیا کہ 4 مہینے حرمت کیا ہے، اس کی وجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا۔ چنانچہ مسلم شریف کی حدیث ہے، حجۃ الوداع کے موقع سے